बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाज़रीन, एक जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुज़ाकरात की बात कर रही है, दूसरी जगह वो ये भी वाज़ेह कर रहे हैं कि अब भी सियासी जमातों से मुज़ाकरात नहीं करने हैं। जिनसे मुज़ाकरात करने हैं वो मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है। लेकिन उसके साथ साथ IMF ने भी ये कह दिया कि पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लाजिम व मलजूम है। ये मामलात किस जगह पर जा रहे हैं, ये एक अहम सवाल बनता जा रहा है, क्योंकि आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बात की उम्मीद जगाए बैठी है कि इमरान खान साहब जो हैं वो महीने 2 महीने में जेल से बाहर आ जाएंगे। लेकिन एक तरफ मुज़ाकरात की बात हो रही है तो दूसरी तरफ KPK के अंदर आमना सामना है CM KPK और गवर्नर का। लफ्जी गोलाबारी तो जारी ही जारी है, लेकिन इस तरह की सूरत हाल में वफाक और CM KPK या KPK के माबैन जो मामलात हैं वो तल्खी की तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं। और सबसे पहले हम इसी हवाले से बात करेंगे। गवर्नर KPK फैसल करीम कुंडी साहब और CM के अली अमीन गंडापुर, इन दोनों के दरमियान कुछ तल्ख जुमलों का जो तबादला हुआ है, पहले मैं आपको वो सुनवाऊंगी, उसके बाद फिर मेहमान का तारुफ भी करवाऊंगी। सुनिए। पूरी कोशिश होगी खैबर पख्तूनख्वा और मरकज के दरमियान पुल का किरदार अदा करूं। नहीं चाहते मरकज और सूबे के दरमियान माज़ाराई हो। अगर वज़ीर आला साहब इस किस्म के बयानात देते हैं, वो चढ़ाई करेंगे तो उनके साथ कानूनी तौर पर अमल दरामद होगा। तो अगर वो चढ़ाई करेंगे तो फिर मुझे नहीं लगता कि कानून को इजाजत देगा कि वापस खैबर पख्तूनख्वा जाएंगे। तो फिर कानून को इजाजत देगा, उन्होंने किसी और घर जाना है। अपनी नालायकी और नाअहली और अपनी कोताही छुपाने के लिए अगर आप इसी से स्टेटमेंट दें तो मैं नहीं समझती कि ठीक है। ये गवर्नर साहब की स्टेटमेंट्स थी। उन्होंने बड़े वाज़ेह तौर पर कहा कि ब्रिज बनूंगा, लेकिन जब वहां से कुछ ऐसे स्टेटमेंट्स आई कि जिसके बाद रिएक्शन जो आया वो आपके सामने था। लेकिन इस रिएक्शन के बाद एक और रिएक्शन आया, वो आया CM KPK की तरफ से। सुने वो भी। KPK गवर्नर साहब, तो मैं उनको वार्निंग दे रहा हूँ कि आप गवर्नर हैं, आपका एक आईनी होता है। आप ये पॉलिटिकल बातों से गुरेज करें। आपकी गाड़ी का तो तेल भी मेरे बजट से जाता है, आपकी गाड़ी का तेल तक नहीं होगा। फिर ये गवर्नर हाउस भी जो है ना आपकी मलकियत नहीं है। ऐसा ना हो कि फिर मैं इसको डिक्लेयर कर दूं अवाम के लिए खोलकर कि ये जो है प्रॉपर्टी है हमारी, और यहाँ अवाम के लिए खोल के मैं इसको हेरिटेज करके पुरानी बिल्डिंग है जब घर बना के आपको 2 कमरों की एलएसी पड़ी है ना नीचे, उस पर शिफ्ट कर दूंगा। अपनी औकात पे रहो, तुम गवर्नर हो, असल तुम्हारा काम नहीं है। इस कदर तलखी, इस कदर सख्ती और ये सख्त जुमलों के बाद गवर्नर KP का भी रिस्पॉन्स आया और उसके अंदर उन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया कि मैं किसी किस्म की डायलॉग बाजी नहीं करता, अमल दरामद करता हूं। सुने। मैं सुल्तान रही के डायलॉग नहीं बोलता, क्योंकि डायलॉग नहीं अमल दरामद होता है। मुझे गवर्नर हाउस का तहफ़्फ़ुज़ करने आता है। अगर वो कल इस पे रिहर्सल करना चाहते तो मैं तैयार, उसके साथ करने को तैयार हूँ। इस्लामाबाद में तो हाईवे मिल गया था दौड़ने के लिए, यहाँ पर दौड़ने के लिए जगह भी नहीं मिलेगी, घसीटूंगा इसको सड़क के ऊपर। और मैं उससे कहना चाहता हूँ कि अपनी जबान को लगाम दे दे और अपने करतूतों की लगाम दे दे। मुझे पता है कि तुम्हारे जैसे गुंडों से निपटना मुझे आता है कि मैं किस तरीके से निपटूंगा। जो जबान इस्तेमाल करोगे उसी जबान में जवाब आएगा। आइंदा जैसे मुंह होगा वैसे थप्पड़ मिलेगा। कुंडी साहब की बात भी आपने सुनी। हमारे साथ मेहमान हैं गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब। कुंडी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। गवर्नर साहब, ये इतनी तल्ख कलामी, इतने सख्त जुमलों का तबादला CM ने और गवर्नर ने किसी भी सूबे के मिलकर काम करना होता है। आपने जो बिगिनिंग में कहा था कि गैप ब्रिज करना होता है, आप तो खुद KPK के हुकूक के बारे में बड़े वोकल रहे हैं। मेरे अपने प्रोग्राम में आप PTI के मेंबरान के साथ इत्तफाक करते रहे हैं KPK के मामलात पे। तो इतनी दूरियां, इतनी तलखियां क्यों, और वो भी इन द बिगिनिंग ऑफ योर टेन्योर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखे, जब OTK के बाद मैंने जो उसके बाद एक प्रेस टॉक की और उसके बाद भी कई दिन हमने प्रेस टॉक की, और आपने देखा कि जिस तरीके से रेस्पॉन्स KP हुकूमत से आया, ये डेफिनेटली रेस्पॉन्स जो है होना चाहिए था। क्योंकि जब आप एक अपनी नाअहली और नालायकी और कोताही छुपाना चाहेंगे तो किसी खाते में तो डालेंगे। तो मैं तो हमेशा यही कहा है कि हम सूबे और मरकज के दरमियान जो है वो ब्रिज का गिरा देंगे। लेकिन जब कोई इतने हद तक आ जाए और कहे कि जी मैं एक कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पर बैठा हूँ, और कोई कहे कि जी मैं आके ये कब्जा कर लूंगा, असल में जो वतीरा है जिस तरीके से, और मैं गवर्नर हाउस पे कब्जा कर लूंगा। हालांकि उनको मेरा मशवरा यही है, और मैं मशवरा भी दूंगा कि अपने कोई सीनियर लोगों से और पढ़े लिखे लोगों से मशवरा कर लें, कि कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लें और कॉन्स्टिट्यूशन के तहत जो है उस बातें करें, तो मैं समझता हूँ बेहतर होगा। लेकिन मैं इसके बावजूद भी जो चीज़ें भी वो कर रहे हैं, अगर वो समझते हैं कि वो इससे जो है वो हमारा ध्यान हटेगा, हम कभी भी नहीं हटेंगे। और हम अपने सूबे के हकूक़ के लिए जो है, मैंने हर पॉलिटिकल पार्टीज के पास जाना है, मैं खुद चल के जाऊँगा हर पॉलिटिकल पार्टी के लीडर के पास जो खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद हैं, और उनसे जो है कहेंगे कि हम खैबर पख्तूनख्वा का मुकदमा बनाएं, खैबर पख्तूनख्वा का मुकदमा हम मरकज़ में पेश करें, और जो भी हमारे हकूक़ हैं। देखिए, मैंने इनिशियली जो है, जैसे कहते हैं ना कि अलिफ बे से बंदा शुरू करता है, तो मैंने अलिफ बे पे एक बात की है। अलिफ से आइन, बे से बिजली, पे से पानी और ते से तेल।
इन 3 चीज़ों का जो है हम मुकदमा जो है वो लड़ेंगे मरकज़ के साथ, और इंशाल्लाह अपने हकूक़ चाहे बिजली के हैं, पानी के हैं, तेल के हैं, उनकी बातचीत करेंगे, प्रॉपर फोरम पे करेंगे, उनको एग्री करेंगे, कन्विंस करेंगे। और जो फार्मर फाटा के जो हमने उनसे वादा किया था कि 100 अरब रुपए हम सालाना डेवलपमेंट खर्च करेंगे, वो बात करेंगे। हमने जो है देखें फेडरल से हमें लॉ एंड ऑर्डर की जो है अमन अमान की जो है हवाले से ज़रूरत होगी चीज़ों की, तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जिस पर हम करेंगे। असल में अब मैं कल आप देखें झगड़ा साहब एक चैनल पे थे और उन्होंने बड़ी पॉजिटिव बातें की। अगर झगड़ा साहब जैसे लोगों से अगर मशावरत कर ले सीएम साहब, तो मैं समझता हूँ कि चीजें बहुत आगे बढ़ेंगी और हमें चांस है कि हम ये आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं कि आपने हमेशा से ये बात कही है कि केपीके के हुकूक वफाक के थ्रू हम लेंगे, लेकिन ये तब होगा जब केपीके के अंदर गवर्नर और सीएम इकट्ठे बैठे होंगे। हम तो ये समझ रहे थे कि शायद आप लोग एक ही इलाके से ताल्लुक रखते हैं तो मामला स्मूथली चलेंगे। फिर वो सीएम केपीके की मुलाकात जो प्राइम मिनिस्टर के साथ हुई थी, उसके बाद भी उन्होंने आकर बड़े पॉजिटिव नोट के अंदर बाहर बात की थी मीडिया से, उसके बाद भी हम समझे थे कि शायद स्मूथ सेल होगी, एटलीस्ट गवर्नमेंट की हद तक, एटलीस्ट केपीके की हद तक इश्यूज नहीं होंगे। अब जितनी तलखी जिस पीक पर पहुंच गई है, इसको डिफ्यूज कैसे किया जाएगा? कोई तलखी पीक नहीं पहुंची, मेरे दरवाजे हर किसी के लिए खुले हैं, मुझ में कोई वो नहीं है, मेरा बड़ापन होगा, मैं हर किसी के पास खैबर वफा के हकूक़ के लिए चलने को तैयार हूँ। मुझे उसमें कोई कबात नहीं होगी कि मैं जिस पार्टी के लीडर के पास जाऊँ, मुझे कोई कबात नहीं होगी। मैं ये कभी भी नहीं चाहूँगा कि गवर्नर हाउस कोई जो है वो साजिशों का गढ़ हो, कोई जो है ऐसी चीज़ हो। मैं कभी गवर्नर हाउस को जो है वो इसलिए इस्तेमाल नहीं करूँगा कि वो सूबे के खिलाफ जो है या सूबे के लिए हकूक़ में जो है वो दरारें पैदा करे। सूबे के हकूक़ के लिए गवर्नर हाउस भी हमेशा पॉजिटिव किरदार अदा करेगा, कभी भी नेगेटिव किरदार अदा नहीं करेगा। राइट, आपने फरमाया कि आपके दरवाजे खुले हैं और आपको कहीं भी जाना पड़े, किसी भी लीडर के पास जाना पड़े तो आप बात करेंगे केपीके के हुकूक के लिए। आपकी ओथ टेकिंग सेरेमनी पे सीएम केपीके नहीं आए थे, क्या आप अब सीएम केपीके से मुलाकात करने के लिए जाएंगे, जिस तरह आपने कहा कि आप हर किसी से बात करने को तैयार? देखें, मेरी कोई जिम्मेवारियां भी हैं। मैं एक फैसल कुंडी की हैसियत से अलग चीज़ है, लेकिन जब मेरे साथ गवर्नर लगे या सीएम लगे या कोई और ओहदा लगे, उसकी जो है वो जिम्मेवारी कोई और होती है। लिहाजा अगर वो नहीं आए, वो उनका छोटापन हो या बड़ापन हो, जो भी आप उसको तस्वर करें, लेकिन हमें कोई कमी महसूस नहीं हुई। उसके बावजूद भी मैं कभी भी सूबे के हवाले से अवाम को ये कम अज़ कम वो नहीं दूंगा, मुझे जिसके पास भी चलना पड़े मैं चल के जाऊंगा, सूबे की तरक्की के लिए, सूबे के अमन के लिए, सूबे की इकोनॉमिकल क्राइसिस के लिए। असल में प्रॉब्लम ये है कि जब हमारे चंद साल पहले हमारे सूबे में, हमारे ज़िले में एक सानिया हुआ था, सानिया कुलाची, जिसमें पीटीआई के अपने एक मिनिस्टर जो है वो शहीद हुए थे। और जब मैं उनसे बात करता हूँ कि आप उसके जुडिशल कमीशन बनाएं, क्योंकि वो आपके पार्टी के जो है वो बड़े कॉम्पिटेंट मिनिस्टर थे, मेरे साथ उसके सियासी इख्तलाफात थे लेकिन बड़े कॉम्पिटेंट मिनिस्टर थे। उसके जो है ताने बाने जो है, उनके जो फैमिली है वो कहती है कि हमारे भाई के जो है शहादत में इनका हाथ है। तो मैं कहता हूँ, पहले इनसे कह रहा हूँ कि आप जुडिशल कमीशन क्यों नहीं बनाते? आप बहुत से जुडिशल कमीशन की बात करते हैं। सानिया कुलाची की जो फैमिलीज हैं, उनके जो मुतासरीन हैं, उनकी फैमिली के साथ बैठकर एक जुडिशल कमीशन बनाए ताकि आपके वजीर को, आपके एक कॉम्पिटेंट वजीर को इंसाफ मिल सके। जब मैं बात करता हूँ तो उनका जो है टेम्परेचर बड़ा हाई हो जाता है। क्यों? अगर आप इसमें बिल्कुल ठीक हैं, साफ हैं, तो आप बना लें और अपने आप को क्लियर कर लें। क्यों इतने साल आपने अपने इस इंसाफ को, उनको इंसाफ नहीं मिल रहा, आपने टांगा हुआ है, बाकियों पे तो बड़े इल्जाम लगाते हैं। लेकिन आपका वजीर है, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि सानिया कुलाची के जो फैमिलीज हैं मुझसे भी राब्ते में है, सिर्फ उसमें वजीर नहीं है, बाकी काफी लोग शहीद हुए हैं, वो चाहते हैं कि हमें इंसाफ मिले, तो इंसाफ मिलना चाहिए। उसमें उससे क्या बात है? डायरेक्ट अली गंडापुर साहब की इन्वॉल्वमेंट की बात कर रहे हैं, क्योंकि एक जगह आप कह रहे हैं मैं किसी के पास भी बात करने जाऊंगा, एक जगह ये इन्वॉल्वमेंट का इल्जाम लगा। आप? मैं नहीं लगा रहा हूँ। उनके जो शहीद के जो भाई हैं, जो इस वक्त डायरेक्टर FIA भी है, छोटे मोटे बंदे नहीं है, सरकारी मुलाजिम है, उन्होंने जो है 164 का बयान जो है वो रिकॉर्ड करा है अदालत में। मैंने नहीं किया, आप जाके उसके डॉक्यूमेंटेशन चेक कर लें। मैं नहीं कह रहा हूँ, मैं तो कहता हूँ कि शायद वो नहीं होंगे, लेकिन जब तक उनकी फैमिली का जो इल्जाम उनके ऊपर है, जब तक वो क्लियर नहीं होते, उस वक्त तो इल्जाम है। हम पे तो बहुत सी उंगलियां उठाते हैं कि आप पे ये इल्जाम आते हैं, आपकी पार्टी के लीडरों पे ये इल्जाम आते हैं, ये इल्जाम आते हैं। तो ये दाग आप क्यों नहीं धोना चाहते अपने ऊपर से? आप पहले भी जो है वो वजीर रहे, आप पहले वफाकी वजीर रहे, आपकी सूबे मरकज में हुकूमत थी, आप अपने एक वजीर को इंसाफ नहीं दिला सकते हैं, तो फिर पाकिस्तान की और खैबर वफा की अवाम कैसे इंसाफ दिलाएंगे? ठीक, अच्छा, एक जगह आपने ये बात फरमाई, दूसरी जगह मुज़ाकरात वाली बात। मैं फिर क्लैरिटी चाह रही हूँ इस बात पे कि आप कब जा रहे हैं फिर सीएम केपीके से बात करने, मुलाकात करने, गुफ्तगू करने? ऐसी बात तो नहीं होती कि आप चल के उठ के चले जाएंगे। जब चीजें नॉर्मलाइज होंगी, जब भी दावत देंगे, बिल्कुल मैं चलने को तैयार हूँ। और मेरे दरवाजे हर किसी के लिए खुले हैं, चाहे वो PTI के हमारे दोस्त हैं, JUI के हैं,
जो भी अपोजिशन है, चाहे जो भी हुकूमत है, कि इत्तेहादी तो लेफ्ट उनके लिए खुले हैं, अपोजिशन के हर जमात के लीडर के लिए मेरे दरवाजे खुले हैं। खैबर पख्तूनख्वा का जो है वो तरक्की के लिए, खैबर पख्तूनख्वा की जो है वो मुकदमे के लिए, मरकज़ के साथ अपने हकूक़ के लिए मेरे दरवाजे किसी के लिए बंद नहीं होंगे। ये अवामी गवर्नर हाउस है, ये वो गवर्नर हाउस नहीं जिसके दरवाजे बंद होते हैं। ये खुले रहेंगे, हर आम और ख़ास के लिए खुले रहेंगे, हर कोई आ सकता है और हम वहाँ पर बैठकर अपने सूबे की तरक्की की बात कुंडी साहब, क्या ये इन्विटेशन है सीएम केपी के अली अमीन गंडापुर साहब के लिए कि आइए गुफ्तगू करते हैं, बैठे हैं गवर्नर हाउस? हर पीटीआई के दोस्त के लिए, जो संजीदा दोस्त हैं, जो खैबर पख्तूनख्वा की का दर्द रखते हैं, खैबर पख्तूनख्वा के हकूक़ की बात करते हैं, मेरा हर किसी के लिए दरवाजा खुला। आपने कहा संजीदा लोगों के लिए आपके दरवाजे खुले हुए हैं, और दूसरी जगह आपने कहा अली अमीन गंडापुर साहब संजीदा नहीं है, तो उनके लिए दरवाजे नहीं खुले हुए? हर किसी लिए खुले हैं, क्रॉस द बोर्ड, A to Z, जो भी आना चाहे। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम का गवर्नर हाउस है, जो भी आना चाहे उनके लिए दरवाजे खुले। राइट। अच्छा, एक जगह मुज़ाकरात हो रही है कुंडी साहब, आप पॉलिटिक्स के ऊपर बड़ी गहरी नजर रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े अहम रुकन हैं, अहम लीडर हैं। आपको लगता है कि इस सिचुएशन के अंदर जो अभी केपीके में बनी हुई है, और बार बार ये कहा जा रहा है कि हमने नहीं बात करनी है पॉलिटिकल पार्टी से, उसमें मुज़ाकरात की बारहा जो इन्विटेशन दी जा रही है, इवन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ से भी जो इन्विटेशन दी गई, उसका कोई समरात सामने आएंगे? देखें, हम सियासी लोग हैं, हम मज़ाकरात करते हैं, अव्वल और आखिर आप जितनी भी वो करें आपको डायलॉग्स करने पड़ते हैं। हमारे डायलॉग्स दरवाजे आज भी खुले हैं। प्रॉब्लम हमारे पीटीआई के दोस्तों के साथ ये है कि जैसे उनके एक साबिक वफाकी वजीर ने कहा कि हम DGI या आर्मी चीफ से बातचीत करना चाहते हैं। एक तरफ आप कहते हैं हम जमहूरी पार्टी हैं, हम किसी को भी फौज को सियासत में नहीं धकेलना चाहते, फौज सियासत से दूर है। दूसरी तरफ कहते हैं कि वो मज़ाकरात भी हमारे साथ वही करें। फिर वो कहते हैं कि हम हाजिर सर्विस के पाँव पड़ना चाहते हैं, रिटायर्ड के जो है हम जो है वो बुरा भला कहते हैं। आपने अगर मज़ाकरात करना है, पॉलिटिकल पार्टी से मज़ाकरात करना है, तो पॉलिटिशियंस ने आपस में बैठना होगा। आपको मेरा चेहरा पसंद नहीं होगा, लेकिन मैं पॉलिटिशियन हूँ फॉर एग्जांपल, तो मुझे मेरे साथ आपको बैठना पड़ेगा। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, जितने पॉलिटिशियन उनके साथ आपको बैठ के मज़ाकरात करना पड़ेगा। तो लिहाजा मज़ाकरात पॉलिटिशियंस नहीं करने हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि वो नहीं करना चाहते पॉलिटिशियन मज़ाकरात, जो नहीं करना चाहते तो फिर हम बताएं कि हम उनके लिए क्या कर सकते हैं, नहीं कुछ हो सकता है। तो फिर इसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट तो अल्टीमेटली आएगा ना कुंडी साहब, केपीके के अंदर भी आएगा। अगर वो वफाक में सियासतदानों के साथ मुज़ाकरात नहीं करने चाहते तो फिर केपीके के अंदर भी मुज़ाकरात तो नहीं होंगे। तो आपसे जो मुज़ाकरात, जो आपके दरवाजे खुले हैं, उनके खुले होने का फायदा कोई नहीं होगा, कोई आमदोरफ्त नहीं होगी। इसका मतलब यही हुआ? नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि खुले हैं। अगर वो नहीं करना चाहते, बाकी जमात से हम बैठेंगे, हम खैबर पख्तूनख्वा का मुकदमा लेकर जाएंगे, हम उस पर खामोश नहीं बैठेंगे। अगर आप कहेंगे एक पार्टी नहीं होगी तो हम काम नहीं करेंगे, हमने तो काम करना है। अब देखें, अगर आप खुद इतने कॉम्पिटेंट नहीं हैं, आप इतने अहल नहीं हैं, आप अगर नालायक हैं, नाअहल हैं, निकम्मे हैं, तो अपनी नाअहली, नाकामी और निकम्मा जो है उसको आप किसी और के खाते में ना डालें। आप आए, अपना केस प्रेजेंट करें, प्रॉपर फोरम्स पे करें। देखें, अगर आप एक अदालत में, अगर आपकी पेशी हाई कोर्ट में है और आप सेशन की अदालत में या सुप्रीम कोर्ट चले जाए तो वहाँ पर तो आपकी पेशी नहीं होनी ना। तो लिहाजा आपके जो फोरम्स हैं, देखें NFC अवार्ड जो हुआ है, 11वां NFC जो 7वां NFC अवार्ड 2011 में हुआ था। 3 NFC अवार्ड जो के हुए थे, जिसको जो इंप्लीमेंट हुए थे, एक मोहतरमा शहीद के दौर में हुआ था, एक मियां साहब के दौर में हुआ था, एक आसिफ अली जरदारी साहब ने किया था। उसमें आप देखें, लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से हमें 50 से 60 रुपए 1% हमने डिविजन पूल से हमें एक्स्ट्रा खैबर पख्तूनख्वा को मिल रहे हैं। ठीक है, उसमें हमारे 50 से 60 रुपए हमारे लॉ एंड ऑर्डर पे मिल रहे हैं, वॉर ऑन टेरर मिल रहे हैं। अब 50 से 60 अरब रुपए सालाना 9 साल अगर इनको मिले हैं, इस वक्त मेरे पुलिस की तनख्वाहें सबसे कम हैं, उनके पास गैजेट्स नहीं है, उनके पास लड़ने को सही हथियार नहीं है, वो फुली इक्विप नहीं है, तो 50 से 60 रुपए सालाना 9 साल मिले, कहाँ खर्च हुए? हम तो सवाल ये करते हैं, फिर ये चीखते चिल्लाते हैं कि आप ये सवाल क्यों करते हैं? आप करप्शन की तरफ इशारा कर रहे हैं कुंडी साहब? भी है चीजें। आप किस तरफ इशारा कर रहे हैं? मैं नहीं कह रहा हूँ करप्शन, नहीं, मैं कोई करप्शन नहीं देखता। मैं कहता हूँ पैसे हमें आवाम को तो बताएं, खैबर पख्तूनख्वा को बताएं, उनकी पुलिस को बताएं जो लड़ रहे हैं एहतियातों कि 60 अरब रुपए सालाना 9 साल जो मिले हैं वो किधर खर्च हुए? मैं तो सिर्फ ये बस सवाल करता हूँ ना। अगर खर्च होने की पता है, मुझे तो नजर नहीं आ रहा। मैं जब आ रहा हूँ, अब ओपनली तो शायद पुलिस के ऑफिसर्स नहीं आ सकते, लेकिन हर सिपाही, हर अफसर रो रहा है कि हमारी तनख्वाहें पूरे सूबे की सबसे कम है, हमारे पास इक्विपमेंट्स नहीं है, हमारे पास गैजेट्स नहीं है, जो हमारे खिलाफ लड़ रहे हैं उनके पास हमसे अच्छे हथियार हैं। तो अगर ये चीजें हम उनको प्रोवाइड नहीं करेंगे तो हमारी जानों का तहफ़्फ़ुज़ वो कैसे करें? हालांकि केपीके की सिक्योरिटी सिचुएशन सबसे ज्यादा सेंसिटिव है इस टाइम पर। लेकिन दूसरी तरफ ये कह रहे हैं, एक तरफ ये कह रहे हैं उनके साथ मज़ाकरात करें। देखें, पाकिस्तान की स्टेट और पाकिस्तान की हुकूमत हर उस शख्स के साथ मज़ाकरात करेगी जो पाकिस्तान का आइन, पाकिस्तान के कानून को फॉलो करता है और मानता है। जो पाकिस्तान के आइन और कानून को नहीं मानता, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में हो, चाहे बलूचिस्तान में हो, चाहे जिस सूबे में भी हो,
पाकिस्तान की स्टेट और पाकिस्तान की जो हुकूमत है उससे मुज़ाकरात नहीं करेंगे। राइट। अच्छा, आखिर में एक स्टेटमेंट आई है, उस स्टेटमेंट के ऊपर मैं आपका रिएक्शन चाह रही हूँ। वो कह रहे हैं कि आपकी गाड़ी का जो तेल है वो भी केपी के गवर्नमेंट के खाते से आता है, आपका जो गवर्नर हाउस है ऐसा ना हो कि मैं उसे खोल दूं, ये कह रहे हैं केपी के किसी है। इस पे आपका रिएक्शन? मेरा सिर्फ ये मशवरा होगा कि अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 121 और 122 पढ़ लें या किसी से पढ़वा लें और उनको उसकी तर्जमा कर दें तो उसमें सब कुछ लिखा हुआ है। आप समझते हैं कि वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल बात कर रहे हैं? कॉन्स्टिट्यूशन जो है मैं तो डी खान में, आप इस्लामाबाद में नजदीक हैं, तो अगर आप उसको बिहार पेशावर या से कह दें अगर वो पढ़ लें उस कॉन्स्टिट्यूशन की जो आर्टिकल 121 122 उसमें सब कुछ लिखे है। रूल ऑफ बिजनेस भी पढ़ना पड़ता है। अगर हम किसी और पे अगर मैं पहुंच गया हूँ तो मुझे कुछ पढ़ना भी पड़ता है ना, कोई बुक्स पढ़नी पड़ती है, कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना पड़ता है, कोई रूल ऑफ प्रोसीजर पढ़ने पड़ते हैं, चीजें पढ़नी पड़ती हैं। तो अगर वो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 121 और 122 पढ़ लें तो सब कुछ वाज़ हो जाएगा। राइट। फैसल करीम कुंडी साहब, गवर्नर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर प्रोग्राम। ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, उसके बाद फिर मुज़ाकरात के बारे में बाकायदा बात करेंगे कि एक जगह हमने यहाँ सुना केपी के गवर्नर कह रहे हैं कि ब्रिज करना चाहूंगा गैप, दूसरी तरफ आरिफ अलवी साहब जो हैं, डॉक्टर आरिफ अलवी साबिक प्रेसिडेंट, वो भी यही कह रहे हैं। एक ब्रेक के बाद डिस्कस करेंगे। वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। नाज़रीन, मुज़ाकरात की बात कर रहे थे और मुज़ाकरात के हवाले से ही अब किससे मुज़ाकरात कर रहे हैं, अभी तक ये कंफ्यूजन बरकरार है। मैं 2 हफ्ते से ढूंढने की कोशिश कर रही हूँ कि मुज़ाकरात आखिर होने किससे हैं, और जो तैयार हैं उनसे मुज़ाकरात करने को पीटीआई तैयार नहीं है, जो जिससे पीटीआई मुज़ाकरात करने को तैयार है वो उनसे मुज़ाकरात करने को तैयार नहीं है। बहरहाल बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने एक बार फिर कहा है कि सियासतदान और सियासी जमातें ही बेसिकली हल ढूंढ सकती हैं। क्या कह सुने? अगर पाकिस्तान का सियासतदान, पाकिस्तान के कायदीन, पाकिस्तान के सियासी जमातें एक दूसरे से बात करने के लिए तैयार नहीं होंगे, एक दूसरे से हाथ मिलाने के लिए तैयार नहीं होंगे, तो फिर इतने बड़े मसले का हल निकालना हमें इतना ज्यादा उम्मीद नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इंशाअल्लाह ताला हमेशा ये कोशिश होगा कि हम गालिम गलोच की सियासत की बजाय, नफरत की सियासत की बजाय हम पाकिस्तान के बारे में सोचें। मीसा के मुफाहमत से लेकर डायलॉग की बात हुई और डायलॉग से अब ग्रैंड डायलॉग तक मामला पहुंच गए हैं कि ग्रैंड डायलॉग करें और मामला को आगे लेकर चलें। सुने जरा राना सनाउल्लाह साहब क्या सजेस्ट कर रहे हैं। ग्रैंड डायलॉग के लिए माहौल को साजगार बनाने के लिए इस पे सोचा जा सकता है? सोचा नहीं जा सकता, इसके अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। माई लीडर PMLN लीडर मियां नवाज शरीफ इस बात के लिए तैयार है। डायलॉग जब भी होगा गैर मशरूत होगा। PTI भी एक हकीकत है, इमरान खान साहब भी एक हकीकत है, लेकिन वो माने मियां नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब भी एक हकीकत है। PMLN के सीनियर रहनुमा और हुकूमत के जो में बैठे हुए लोग ये अब मान रहे हैं कि इमरान खान एक हकीकत है। राणा साहब ने यहाँ तक बात की है। आसिफ किरवानी साहब जो PMLN के रहनुमा है वो कुछ और कह रहे हैं। वो कह रहे हैं बयानिया ही कैदी नंबर 804 के पास है, ये बहुत बड़ा क्लेम है, और किसी ऐसे शख्स की तरफ से आना जो कि हुकूमती जमात से ताल्लुक रखता है, ये और भी बड़ा क्लेम है। हमारे पास अब इस वक्त कोई बयानिया नहीं है। बयानिया जो है वो कैदी नंबर 804 के हाथ में है। किसी को अच्छा लगे, किसी को बुरा लगे। अब उनको कैदी नंबर 804 को भी हमने मेन स्ट्रीम में लाना है। जाहिर है उसकी एक फॉलोइंग है, वोट बैंक है उसका, और जिसका मुजाहरा 8 फरवरी को हुआ है। अगर मियां साहब भी आगे आते हैं, और मैं समझता हूँ कि पार्टी में हमारी जो सीनियर एलिमेंट है वो चाहता है कि ग्रैंड डायलॉग हो, सबसे हो। तरफ ग्रैंड डायलॉग की बात है, दूसरी तरफ डॉक्टर आरिफ अलवी साबिक सदर पाकिस्तान अब आगे बढ़ते हुए और डायलॉग्स की बागडोर संभालते हुए हमें नजर आ रहे हैं। हमेशा मुफाहमती बात करते थे एज ए प्रेसिडेंट भी, और उस टाइम की एस्टैब्लिशमेंट और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उस टाइम की हुकूमत इमरान खान साहब के दरमियान एक ब्रिज का किरदार अदा करते थे। आज भी वो ब्रिज बनने को तैयार हैं, लेकिन क्या ये ब्रिज किसी तरीके से इस्तेमाल होगा या नहीं होगा, दैट इज एग्जैक्टली व्हाट द क्वेश्चन इज। आरिफ अलवी साहब की बात सुने। मैं इमरान खान साहब से मिला था जुमेरात को, उन्होंने अपनी अना को भी कुर्बान कर दिया कि नहीं, क्योंकि मुल्क का मामला है तो बातचीत ही हल है मसाइल का। मईशत को इस्तेकाम देने के लिए इमरान खान जो इतना बड़ा मैंडेट लेकर असीरी में है, उस पार्टी का मैंडेट भी रेस्टोर हो, उसकी बात भी सुनी जाए। मेरी कोशिशें मुसलसल इस बात पर रहेंगी कि इसको बातचीत के जरिए हल किया जाए।
بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے. ایک طرف بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے, دوسری طرف بات نہیں کرنی ہے پولیٹیکل پارٹیز ہیں. یہ پی ٹی آئی کے درمیان ہی بہت ڈفرنگ اوپینینز ہیں. علی محمد خان صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی سے بات چیت کریں. میرے اپنے پروگرام میں کتنی دفعہ انہوں نے یہ کہا, لیکن رؤف حسن صاحب ابھی تک یہی کہہ رہے ہیں کہ پولیٹیکل پارٹی سے گفتگو کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. سنیں. ہمارے دروازے بات چیت کے لیے کھلے تھے, کھلے ہیں اور کھلے رہیں گے. ہم اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات چیت کی بات کر رہے ہیں. ان 3 پولیٹیکل پارٹیز جو حکومت کا حصہ ہیں ان کے ساتھ تو ہم بات چیت کرنے کو تیار ہی نہیں ہیں. جہاں طاقت ہے ہم اس سے بات کریں گے. یہ تو ڈمیز ہیں. میرے ساتھ جو مہمانان موجود ہیں اس سیگمنٹ کے لیے میں ان کا تعارف کرواؤں گی. سینیٹر ڈاکٹر ہمایوں محمد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے رہنما. بہت شکریہ احسان صاحب, آپ نے جوائن کیا. پلیجر ہیونگ یو. رانا احسان افضل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, پی ایم ایل این کے سینئر رہنما ہیں اور کوآرڈینیٹر ہیں وزیر اعظم کے. بہت شکریہ ران صاحب, آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. ران صاحب آپ سے ہی آغاز کر لیتی ہوں. کیوں آپ بار بار دعوت دے رہے ہیں؟ وہ نہیں کرنا چاہ رہے آپ سے بات, اور جو کرنا چاہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے اندر, کیا آپ کی ان سے کوئی ملاقات, کوئی بات, کوئی رابطہ ہوا کہ یہ پی ٹی آئی کے اندر جو ڈیوائیڈ ہے چلے آپ اس کو استعمال کر لیں, جو لوگ بات کرنے کو تیار ہیں انہی سے بات کر لیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, آپ نے بالکل ٹھیک پہچانا, اور آپ نے پی ٹی آئی کا مسئلہ کیا ہے. جب پی ٹی آئی خود حکومت میں تھی اور ہم ان کے مینڈیٹ کو چیلنج کیا کرتے تھے اور ان کو سلیکٹڈ حکومت کہتے تھے, تو ہم جو ہے مساق معیشت کی بات کرتے تھے اور یہ ہمارے سے بات نہیں کرتے تھے. ہم کرونا کے ٹیبل پہ آ کے بیٹھتے تھے, ٹیبل پہ آ کے کہ کرونا کے بارے میں بات کرو, یہ ہمارے سے بات نہیں کرتے تھے. ہم نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ میں جاتے تھے تو وزیر اعظم اس لیے نہیں آتے تھے کہ ان کو اپوزیشن سے ہاتھ ملانا پڑے. اور آج جب یہ ہمارے مینڈیٹ کو چیلنج کر رہے ہیں, یا جو بھی ان کا پوائنٹ آف ویو ہے, ہم آج بھی مساق معیشت پہ بات کرنا چاہتے ہیں لیکن یہ بات نہیں کرنا چاہتے. ہم آج بھی سمجھتے ہیں کہ حکومت کی ذمہ داری ہے کہ معاملات کو آگے لے کے چلنا چاہیے اور اپوزیشن کو انگیج کرنا چاہیے. ان کی جماعت میں آج بھی ڈیوائیڈ ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہم تو بات ہی کسی اور سے کریں گے. علی امین گنڈا پور کا بیان بھی آپ کے سامنے ہے. ایک ہی ان کے پاس جو پورا صوبہ ہے اس کے جو سربراہ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے پتا ہے کس سے بات کرنے کی ضرورت ہے اور کس سے بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے, تو وہیں اسی سے ہم بات کریں گے. تو اس سے پتہ یہ لگتا ہے, جو میں نے آپ کو یہ تھوڑی سی ابھی یہ بریف ہسٹری بتائی, کہ یہ بات چیت کرنے میں بلیو نہیں کرتے. اور ان کا جو مسئلہ ہے خان صاحب کا وہ یہ ہے کہ ان کی سیاست ہی یہی ہے کہ میں اچھا ہوں اور باقی سب برے ہیں, اور بروں کے ساتھ بات چیت نہیں ہوتی. اب وہ رانا صاحب وہ جیسے بھی ہیں, آئی ایم سوری ایم کریں گے شارٹ, وہ جیسے بھی ہیں, آپ کے اپنے رہنما آصف کرمانی صاحب کہہ رہے ہیں کہ بیانیہ ان کے پاس ہے. اب جب بیانیہ کبھی کبھی آج کل کی دنیا کے اندر پرسپشن ریالٹی سے بھی آگے بڑھ جاتا ہے, تو اگر پرسپشن ان کے ہاتھ میں ہے تو پھر اسی لیے تو آپ لوگ ان کو بار بار آفر کر رہے ہیں بات چیت کرنے کی. نہیں, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. دیکھیں, بیانیے کی کب ضرورت ہوتی ہے؟ جب آپ نے الیکشن میں جانا ہو. الیکشن ہو چکے ہیں, ضمنی الیکشن بھی ہو چکے ہیں. اب حکومت کا ذمہ داری تو ڈیلیوری کرنی ہوتی ہے. حکومت نے تو پرفارم کرنا ہے. حکومت اس وقت جو ہے اس کا بیانیہ ڈیلیوری سے نکلے گا. اس کا بیانیہ جو بڑے پاکستان کے مسائل ہیں ان کو حل کر کے نکلے گا. یہ ابھی ہمیں کوئی جو ہے وہ الیکشن کوئی ایسا کوئی بڑا امتحان نہیں آنے لگا کہ جس کے لیے ہمیں کوئی جعلی بیانیہ یا کوئی پروپیگنڈا کرنے کی ضرورت ہے, جس طرح ابھی وہ امتحانوں کی بات کریں گے. رانا صاحب, امتحان تو ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں, ابھی تو امتحانوں کا آغاز ہوا ہے. آپ لوگوں کے سامنے گندم ہے, اے جے کے والا معاملہ ہے, آپ امتحان کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہیں ہے. میں ابھی آپ کو امتحان گنواتی ہوں, لیکن تھوڑی دیر بعد. سینر صاحب, سیاسی کمیٹی کو پیچھے چھوڑ کے ڈاکٹر عارف الوی صاحب کو بیسیکلی ٹاسک دیا گیا مذاکرات کے لیے, بات درست ہے؟ کیوں سیاسی کمیٹی؟ کیونکہ ہم لوگوں کو ڈاکٹر عارف الوی ایک مفاہمتی شخصیت کے طور پر نظر آتے ہیں, ایک قریبی ساتھی بھی رہے ہیں خان صاحب کے بڑے پرانے. اور اب جو لیڈران ہیں, صف اول کے لیڈران ہیں پی ٹی آئی کے, وہ سارے وہ ہیں جو کہ یا وکیل ہیں یا پھر بہت پرانے نہیں ہیں, نئے نئے شہر ہیں. سو ڈاکٹر عارف الوی از ٹیکنگ اوور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. دیکھیں, جو میری نظر میں عارف الوی وہ شخص ہیں جو کہ 2013 تک سیکرٹری جنرل بھی تھے پی ٹی آئی کے. وہ بہت سینئر لوگوں میں سے ہیں, بہت شروع کے لوگوں میں سے ایک ہیں. تو ان کو اس قسم کا منصب دینا, اور پھر ان کی ہی از ویری آرٹیکولیٹ, ہی از ویری انٹیلیجنٹ, ہی از ایجوکیٹڈ. ہر لحاظ سے میں یہ سمجھتا ہوں وہ اٹس اے گریٹ ڈیسیژن کہ ان کو یہ اہم جو ذمہ داری ہے یہ ان کو دی گئی ہے. اور آئی ایم شیور وہ اس میں کسی نہ, اور پھر ابھی جس عہدے سے وہ نکلے اس عہدے میں ان
کے لحاظ سے وہ ان کی جو شخصیت ہے اس کو اور زیادہ ٹھہراؤ اور امپورٹنس بھی دے دیتا ہے. تو میرے خیال میں اٹس اے گڈ موو فرام عمران خان کہ انہوں نے ان کو دے دیا ہے. وہاں پہ باقی لوگ جو ہیں دے آر ویری گڈ ایز ویل, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں دس از اے مچ بیٹر ون کہ وہ بات کر سکتے ہیں. اچھا, اب سوال یہ آ جاتا ہے کہ ہم کس سے بات کریں, کس سے بات نہ کریں. دیکھیں, اس طرح ہو جاتا ہے کہ گورنمنٹ کچھ کر نہیں سکتی ہے. جو الیکشن کمیشن ہے اس نے ڈی نوٹیفائی, یہ جو سپریم کورٹ نے کہا ہے ریزرو سیٹس کا, الیکشن کمیشن ہیز ریفیوز ٹو ڈی نوٹیفائی دیٹ تھنگ. گورنمنٹ کے پاس اتنے اختیار نہیں ہے کہ وہ اپنے مطلب کے لوگوں کو سینٹ میں ووٹس لے کر آئے. ان کو جو کہا جاتے ہیں, جن کے نام کہا جاتے ہیں, ان کو ووٹ دینے پڑتے ہیں. وہ اپنے مرضی کے سیکٹریز نہیں رکھ سکتے, وہ اپنے مرضی کے اسلام آباد کا جو انڈرسٹینڈ یور پوائنٹ, آپ کہہ رہے ہیں گورنمنٹ ٹوک لیس ہے نا, لیکن میرا ایک سوال آتا ہے اس کے اوپر ڈاکٹر صاحب, وہ یہ ہے کہ چلیے اگر ساری پولیٹیکل فورسز بیٹھ کر بات کرنا چاہ رہی ہیں اور وہ یہ ڈیسائیڈ کرنا چاہ رہے ہیں کہ کسی نے بھی کسی کا بھی مہرا نہیں بننا ہے, چاہے وہ کسی انسٹیٹیوشن کا مہرا ہو یا کسی شخص کا مہرا ہو یا وٹ ایور, کام کرنا ہے تو پاکستان کے لیے کرنا ہے, تو اس معاملے پر سیاسی جماعتوں کا مل کر بیٹھنا تو ایک بڑی اچھی سائڈ پر لے مجھے ایک بات بتائیں. دیکھیں نا, سیاسی جماعتوں کے لیے ہم سیاسی جماعت بات کر رہے ہیں. عمران خان جیل میں بیٹھا ہے اور کیا کرے, اس سے آگے کہاں جا سکتا ہے؟ علی محمد خان صاحب کیوں کہہ رہے ہیں کہ ہاں ہم گورنمنٹ سے بات کریں گے, گورنمنٹ آگے آئے مذاکراتی ٹیم سے کانٹیکٹ کریں. دیکھیں, گورنمنٹ نے یہ پاکستان ڈسٹرکشن موومنٹ کی جو گورنمنٹ تھی, انہوں نے ہی یہ سارے جھوٹے گھٹیا بہت زیادہ, مطلب بلو دا بیلٹ کو جو نہ کہیں آپ, اس سے زیادہ گھٹیا قسم کے جو کیسز ہے وہ ان لوگوں نے کیے ہیں. ٹھیک ہے, ایک منٹ ہے جنا, ہولڈ آن. ان کو چاہیے کہ سب سے پہلے ایز اے کانفیڈنس بلڈنگ میجرز جو غلط کام ان لوگوں نے کیے ان کو واپس لیں. کیا گنوائے مجھے, کیا غلط کام آپ واپس لینا چاہ رہے ہیں؟ کیونکہ آپ لوگوں کی ڈیمانڈ بڑی ڈیفرنٹ جا رہی ہے. نہیں, کوئی ایک اس طرف کی ڈیمانڈ کرتا ہے, کوئی دوسرا اس طرف کی ڈیمانڈ کرتا ہے. آپ میری انڈیویجول یا کسی اور کے انڈیویجول یا کسی کے انڈیویجول نہیں, ایز اے گورنمنٹ ہے نا. میں اگر گورنمنٹ میں بیٹھا ہوں اور میں سیریس ہوں اور یہ میرے بڑے بڑے وزیر یہ باتیں کر رہے ہوں, تو میں سب سے پہلے کہوں گا کہ یار دیکھو, اس کے اوپر عدت کا کیس جو ہے وہ تو بہت ہی گھٹیا ہے, اس کو ختم کرواؤ. اچھا, اس کے اوپر 190 ملین پاؤنڈ کا پیسہ ادھر سے ادھر گیا, ادھر سے میرے جیب سے تو گزرا ہی نہیں ہے, اس کو ادھر جن لوگوں کی جیبوں میں پیسہ گیا ان پہ کیسز ختم کر رہے ہو, اور یہاں اس کو چھو کر بھی نہیں کہ آپ اس کو پکڑ. ان قسم کی چیزوں کو آپ کیسز نہ ختم کرو, آپ اس میں ان کو بیل دے دو. ان کے اوپر جو ہر چھوٹی چیز ہے یہاں سے نکال کے ادھر سے پکڑ لیتے ہو, یہ ساری چیزیں ختم. لیٹ ہم کم آؤٹ, لیٹ ہم شو کہ یار یو مین بزنس ٹو ٹاک ٹو ہم. وہ آدمی خود بخود بات کرنا شروع کر دے گا. آپ NRO مانگ رہے ہیں, کیوں رانا صاحب؟ ایک منٹ ہٹ جائے بھائی جان. NRO ہم کوئی نہیں مانگ رہے, آپ کی اپنی غلطیاں ہیں, آپ کی اپنی غلطیاں ہیں. میری بات سنو, پہلے منہ کالا کروایا ہے اور مت کرواؤ. آپ سے ہونا کچھ نہیں ہے, نہ آپ کی کیپیسٹی ہے, نہ آپ کے دماغ میں اتنی عقل ہے, اور نہ آپ لوگوں کے پاس مینڈیٹ ہے, اور نہ مینڈیٹ ہے. آپ لوگ کچھ نہیں کر لے, آپ نے سب کچھ تباہ کر کے رکھا ہوا ہے. وہ ایک کام کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب, وہ ایک کام کر رہے ہیں اور وہ آپ کو بار بار انویٹیشن دے رہے ہیں کہ آ کے بات کریں. چارٹر آف ڈیموکریسی ان لوگوں نے بنایا, میں نے بنایا. ٹھیک ہے, اس میں جا کے کہیں پہلے پڑھ کر آئیں کہ اس میں ان کا جو آرٹیکل 22 انہوں نے سائن کیے نا, ان دونوں نے سائن کیے, ان دونوں نے سائن کیا نا. اس میں کیا آرٹیکل 22 پڑھ کر آئیں. آپ مانتے ہیں اسے؟ دیکھیں چارٹر آف ڈیموکریسی ان لوگوں نے ان لوگوں نے میری نظر میں اٹ واز ناٹ اے چارٹر آف ڈیموکریسی, یہ بیسیکلی موکری تھی آف ڈیموکریسی. ان کو پڑھنے کو بولے نا, نہیں تو پھر ہمیں مت بتائے نا کہ یہ ڈیموکریسی, یہ ان لوگوں نے مل بیٹھ کے کھانے کے لیے کیا تھا. 2008 میں میاں نواز شریف نے وعدہ کیا تھا کہ وہ مشرف کے اس کے نیچے الیکشنز نہیں لڑیں گے, اپنا وعدہ توڑ کے جا کے کر لیا. کیوں؟ ان لوگوں نے مل کے کھانے کا موڈ تھا. رانا اذان صاحب, اب یہ سچویشن آپ کے سامنے ہے. ایک بات تو بڑی واضح ہے کہ آپ سے بات کریں گے, آپ کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے. پی ٹی آئی کے اندر بھی ڈفرنٹ پوائنٹ آف ویوز ہیں, لیکن یہ والا پوائنٹ آف ویو کیونکہ ترجمان کہہ رہے ہیں تو اس لیے میں آفیشلی آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں کہ پی ٹی آئی ایسا ہے کہ آپ سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ کہہ رہے ہیں نارو مانگ رہے ہیں, کس سے مانگ رہے ہیں؟ آپ سے مانگ رہے ہیں یا کسی اور سے مانگ رہے ہیں؟ سب سے پہلی بات یہ کہ حکومت مری نہیں جا رہی کہ ان سے ہم کوئی بات کر لیں. ہم تو اپنی ذمہ داری جو ہے اس کو پورا کر رہے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں ملک میں پولرائزیشن کم ہو, کوئی سیاسی استحکام آئے,
لیکن ان کا ایجنڈا یہ لگتا ہے کیونکہ ان کو نظر آ رہا ہے کہ مہنگائی جو ہے وہ 17.5% پہ آ گئی ہے, انشاءاللہ آگے اور مزید کم ہوگی. ان کو نظر آ رہا ہے کہ سٹاک مارکیٹ جو ہے وہ کہاں کس بلندی پہ پہنچ گئی ہے. سعودی انویسٹمنٹ جو ہے وہ ایک یقینی مستقبل پاکستان کا نظر آ رہا ہے کہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ بھی اور جو ہے بزنس ٹو بزنس بھی انویسٹمنٹ ہونے جا رہی ہے. روپیہ مستحکم ہے, آگے IMF کے ساتھ معاملات ٹھیک طریقے سے بڑھ رہے ہیں, تو نظر آ رہا ہے کہ انشاءاللہ نجکاری ہونے جا رہی ہے اس ملک کے اندر. کل سے ملاقات ہے رانا صاحب, کل سے باقاعدہ ملاقات ہے. Let me just add on to it. کل سے ملاقات ہے. انہوں نے خط لکھا تھا IMF کو. اب وہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے اس خط کا نتیجہ ہو یا ہو سکتا ہے ان اٹ سیلف, لیکن IMF نے اپنی رپورٹ کے اندر یہ بات مینشن کی ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی جو ہے وہ آنے والی معاشی پالیسیز کے اندر ایک رخنا ڈال سکتی ہے. سو جو بھی ہو رہا ہے اس کو آپ پولیٹیکل سٹیبلٹی سے نتھی کریں گے, اس کو آپ الگ نہیں کر سکتے. ہماری جو اکانومی ہے وہ پولیٹیکل اکانومی ہے, اس سے سیپریٹ نہیں کیا جا سکتا. اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے. اگر جو ہے وہ سیاسی استحکام نہیں آئے گا تو معاشی استحکام نہیں آئے گا. اب دیکھیں نا, بات تو یہی ہے کہ سیاسی استحکام کون نہیں آنے دے رہا, کون IMF کو خط لکھتا ہے, کون وہاں جا کے جو ہے وہ ان کے دفتر کے باہر جا کے دھرنا دینے کی کوشش کرتا ہے, کون ابھی سعودی انویسٹمنٹ آ رہی ہے تو اپنی تحریک کا اناؤنس کر رہا ہے. یہ جماعت ہے نا, یہ جماعت ہے جس نے نہ صرف آج یہ حرکتیں کر رہے ہیں, جب ان کو آئینی طریقے سے نکالا تب بھی انہوں نے فساد کھڑا کیا, تب بھی 9 مئی کے واقعات کیے. تو ان کی تو ایک تاریخ ہے. ہم چاہ رہے ہیں کہ ہم ان کو انگیج کریں, مرے نہیں جا رہے, لیکن ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ان کو انگیج کریں, وہ ہم کرنا چاہ رہے ہیں. باقی اگر ان کو لگتا ہے کہ پاور کہیں اور ہے تو ان لوگوں سے تو بات چیت انہوں نے پہلے بھی کی تھی, جب یہ ان کو میر جعفر میر صادق کا لقب دیتے تھے, جب انہوں نے ان سے بات چیت کرنے کے لیے. چلے ابھی مجھے بتا دیں رانا صاحب, وہ باتیں ہمیں ساری یاد ہیں, PTI کو بھی یاد ہوں گی, آپ کو بھی یاد ہیں, لوگوں کو جا کے ان کے دروازے. ابھی مجھے بتا دیں, آپ لوگ بار بار جو آفر کر رہے ہیں اس کا منطقی انجام کیا ہوگا؟ آفر تک رہے گا؟ بیکاز یہ آپ کہہ رہے ہیں مرے نہیں جا رہے, لیکن بار بار رانا ثناء اللہ صاحب ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ ہم بات کریں گے, بات چیت سے معاملہ حل ہوگا. پازیٹیو ہے, لیکن کچھ سٹیپ بھی تو اٹھے نا, پھر صرف بات کرنے سے نہیں. آپ ان کے جواب سن لیں نا. بات یہ کہ حکومت کی ذمہ داری ہے, حکومت پوری کر رہی ہے. کیا حکومت جو ہے, حکومت کم از کم یہ تو نہیں, یہ حکومت یہ تو نہیں کہہ رہی ہم نے ان کو اور الٹا لٹکا دینا ہے یا ہم نے ان کا اور جو ان کو چھوڑنا نہیں ہے. حکومت کہہ رہی ہے گرینڈ ڈائیلاگ ہونا چاہیے. یہ بہت بڑی پازیٹیو بات ہے. یہ کیا کہتے تھے ان کے ذرا نکالیں. یہ کہتے تھے ہم چھوڑیں گے نہیں, ہم اور یہ اوپر سے یعنی کہ یہ کرپٹ ترین حکومت تھی اور یہ کہتی تھی کہ کرپشن ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے, ہم کسی کوئی. تو اس کے برعکس ہمارا کیا موقف ہے؟ ہمارا موقف پازیٹیو ہے. اچھا, ڈیفرنس آپ کو بتا دی ہے انہوں نے کہ آپ کے اندر اور ان کے اندر کیا ڈیفرنس ہے؟ دیکھیں میری بات سنیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ کو مثال دیتا ہوں. ان میں اگر ان میں تھوڑی سی عقل ہوتی, اب یہ بات جو کہہ رہے ہیں اس کو سامنے رکھیں. میں ایز اے حکومت میں چاہتا ہوں کہ چیز کول ڈاؤن ہو یا چیز بہتر ہو. دوسری طرف عمران خان اور بشرا بی بی کے جو ڈاکٹر ہیں وہ کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ ہم نے یہ ٹیسٹ کرانا ہے اور ان ٹیسٹ کو اس جگہ سے کرا لیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت کے اندر عقل ہوتی, شعور ہوتا, تو پھر یہ ان کو اجازت دے دیتے. کیا پرابلم تھا؟ کیا پرابلم تھا؟ ابھی تک ڈینائی کیا they have been cooperating. they have not done anything. کوئی نہیں کر رہے. دیکھیں میری بات سنیں, ہمیں یہ ڈر ہے صحیح ہو یا غلط ہو, ہمیں یہ ڈر ہے کہ ان کو ہو سکتا ہے کہ ان کی زندگی کو خطرہ ہو سکتا ہے. اچھا اب دیکھ لیں ان کی سیاست اب اتنی رہ گئی ہے. سن لینا, اور جب میاں نواز شریف کے پلیٹلیٹ ہر دوسرے دن 5000 2000 ہو جاتے تھے, جو کہ میڈیکلی اٹ از ناٹ وائبل ود دا لائف, اس کے اندر آپ نے ان کے ہسپتال کے ڈاکٹر نہیں بلوائے تھے, آپ نے ڈاکٹر یاسمین راشد صاحب کو بھیجا تھا. سن لیں, ہم نے نہیں ان کے اپنے بھی تھے, ہم نے بھجوا دیا تھا, ان کو باہر ہی بھجوا دیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ ہم 2 ہفتوں کے لیے جا رہے ہیں, ہم نے کہا جاؤ بھائی, ہم نے کہا چلے جاؤ بھائی, ٹھیک ہے نا, جس میں یہ تھرو آؤٹ کرتے ہیں. میں سمپل سی بات بتاتا ہوں, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں, یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں, بٹ دے گو دا لانگ وے. آپ لوگوں نے یہ چھوٹی چھوٹے سٹیپس لینے ہیں اگر آپ لوگ سمجھتے ہیں. دیکھیں لیٹس پٹ اٹ لائک دس,
Pakistan Tehreek-e-Insaf has got nothing to lose. We are getting stronger by the day and you are getting weaker by the day. آپ لوگوں کو پہلے جوتے پڑ رہے تھے, اب جوتے کے ساتھ گالیاں بھی پڑ رہی ہیں. چلیں مجھے اس پوائنٹ کے اوپر ذرا بریک کی طرف جانے دیں, کیونکہ کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ نیشنل سیاست کر رہے ہیں یا اس طرح کی سیاست کر رہے ہیں تو آپ کو فائدہ ہو رہا ہے تو اس لیے آپ لوگ کنٹینیو کر رہے ہیں. یہ سوال بھی میں نے آپ سے پوچھنا, لیکن ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. ایک جگہ ہم سیاست کی گفتگو کر رہے ہیں, دوسری جگہ آزاد جموں کشمیر کے اندر بھی معاملات کشیدگی کی طرف ہیں. بڑی ہی بڑے پیمانے کے اوپر عوامی ایکشن کمیٹی کا جو ہے وہ ہو رہا ہے اس ٹائم پہ پروٹیسٹ, اور وہ پروٹیسٹ سارا کنورج ہو رہا ہے راولا کوٹ میں. اب صورتحال یہ ہے کہ کچھ ڈیمانڈز تو بالکل ٹھیک ہیں کہ جیسے حکومتی مرات ان کو کم ہونا چاہیے, جیسے کہ obviously اور بہت ساری کچھ ڈیمانڈز ہیں, لیکن کچھ ڈیمانڈز بالکل سمجھ نہیں آ رہی کہ ڈیمانڈز ہیں کیا. کہ ایک جگہ پہلے بولا گیا کہ منگلا کے ٹائم پر یہ معاہدہ کیا گیا کہ بالکل مفت دی جائے, وہ معاہدہ جب نہیں آ سکا تو اس کو مطالبات کے اندر سے تبدیل کر کے یہ کہا گیا کہ جی منگلا کی جو بجلی ہے اس کو پروڈکشن ریٹ کے اوپر بیچا جائے. اچھا, اب پی ایم شہباز شریف نے ایک اعلیٰ سطحی اجلاس صبح طلب کر لیا ہے اور معاملات کو حل کرنے کی طرف جا رہے ہیں. حل ہوں گے نہیں ہوں گے, کہاں کس پوائنٹ پہ حل ہوں گے, وہ ایک اہم سوال ہے, کیونکہ پروڈکشن کاسٹ کے علاوہ ٹرانسمیشن کاسٹ ہوتی ہے. ٹرانسمیشن کاسٹ کے علاوہ تقریباً 15,000 کے قریب ادھر امپلائیز بیٹھے ہیں, ان کو بھی تنخواہیں دینی ہے, پھر ریپیئر اور مینٹیننس کے مسئلے بھی ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو آٹے کی سبسڈی کا معاملہ ہے وہ بھی تقریباً آزاد جموں و کشمیر کی حکومت اراؤنڈ اپروکسیمیٹلی 14 ارب کی سبسڈی ہر سال دے رہی ہے. ذخیرہ اندوزی اور اسمگلنگ کے اوپر قابو کرنا حکومت وقت کے لیے ادھر آزاد جموں کشمیر میں اہم ہے, لازم و ملزوم ہے. سو الٹیمیٹلی کدھر آ کر معاملہ رکے گا, اور اس پہ پاکستان کی سیاست پوائنٹ سکورنگ کیوں کر رہی ہیں, جبکہ اسی معاملے کو دشمن یوٹیلائز کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ایک بھارت ایسا کنٹری ہے جو کہ کینیڈا تک جا کر اللیگل ایکٹیویٹیز کر رہا ہے, تو ادھر تو کرنا ہی کرنا. اور اوفینسو ڈیفینس والی آپ کو اجیت ڈوبھال والی بات بھی یاد ہوگی. سو سین صاحب, ایک جگہ پالیٹکس ہے, دوسری جگہ ہمارے ملک کی سالمیت یونٹی ہے. کیا اس معاملے کو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے استعمال ہونا چاہیے؟ دیکھیں, دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ مینز کہ وہاں پہ کوئی پرابلم اتنا ہے نہیں جتنا آپ اس کے اوپر ایک تبصرہ کر کے اس کو غلط بیانی کر رہے ہو. ٹھیک ہے, دیٹس ون تھنگ. مطلب کوئی بہت بڑا مسئلہ نہ ہو اور انسان اس کو بڑھا چڑھا کے کر رہا ہو. ایک منٹ ہے نا, میں آپ کو, آپ میری بات پوری سن لے. میں کہہ رہا ہوں ایک پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ تب ہوتی ہے جب کوئی بڑا مسئلہ نہ ہو, میں اس کو بہت بڑا مسئلہ بنا کے پیش کر رہا ہوں. ایک چیز ہوتی ہے کہ بہت بڑا مسئلہ ہے, اب اگر میں اس کی نشاندہی کرتا ہوں پھر اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ میں پولیٹیکل سکورنگ کر رہا ہوں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ لوگ بری طرح فیل ہو رہے ہو اپنی مینجمنٹ میں, اور یہ خالی اس وجہ سے نہیں ہے کہ ادھر ہو رہے ہو, آپ ہر جگہ پہ فیل ہو رہے ہو. اچھا, اس کو بھی چھوڑ دیں, آپ تھوڑے سے ایک دفعہ دیکھ لیں کہ کیا پاکستان 1984 سے پہلے جتنا تھا, چاہے وہ ہاکی ہو, چاہے وہ اسکواش ہو, چاہے وہ اکانومی ہو, چاہے وہ کچھ چیز بھی ہو, پی آئی اے ہو, ہر چیز ہو, اسٹیل ملز ہو, ہر چیز ہو, اینی تھنگ اینڈ ایوری تھنگ ان پاکستان, 1984 از دا ایئر, 1985-84 از دا ایئر جس کے بعد سے مسلسل پاکستان ڈاؤن فال کی طرف جا رہا ہے. ہر چیز میں تھرو آؤٹ جا رہا ہے, تھرو آؤٹ جا رہا ہے, تھرو آؤٹ جا رہا ہے. ٹھیک ہے, اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دے ور ٹو, میری نظر میں دو ایسی چیزیں پاکستان میں انٹروڈیوس ہو گئی تھی کہ جن لوگوں نے اس پاکستان کو تباہ کر دیا ہے. وہ دو خاندان ہیں. آپ نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب کی بات کر رہے ہیں. یس, انہوں نے اس ملک کو مل ملا کے آپس میں, ان کے صرف اور صرف ایک چیز پھیلے, ان کی خاندان پھیلتا گیا ہے اور جگہ زیادہ ان لوگوں نے پوزیشن لینی شروع کر دی ہے. باقی پورا پاکستان تباہ ہوا ہے. پاکستان کا مورل ویلیو تباہ ہو گیا ہے. پاکستان کے اندر وہ ٹائم تھا کہ جب پاکستان میں جو چور ہوتا تھا لوگ کہتے تھے ان کے بچوں کے نہ پھرو, اس کا باپ سمگلر ہے, چور ہے. آج وہی چور سمگلر آج وہ سب سے بڑی پوزیشن میں بیٹھ گئے ہیں. جن کے گھر سے چوری ہوتی ہے وہ ان کو جب واپس بلائے جاتے ہیں ان کے سر پہ تاج پہنائے جاتے ہیں. رانا صاحب, ایک طرف آزاد جموں کشمیر کا مسئلہ, اوپر سے گورنمنٹ, اب کل پرائم منسٹر صاحب کیا کرتے ہیں, کیا ڈیسائیڈ ہوتا ہے, دیٹ از سم تھنگ وی نیڈ ٹو سی. لیکن یہ معاملہ مس ہینڈل ہوا ہے.
یہ معاملہ بہت بہتر طریقے سے سالو ہو سکتا تھا. اس کے اوپر ڈائریکٹ پی ایم آزاد جموں کشمیر کے اوپر بلیم لگ رہا ہے کہ انہوں نے اتنا آگے جانے دیا کہ ایک جو ہے وہ پولیس کے آفیسر کی یا ایک سب انسپیکٹر کی شہادت ہو جائے اور 40 جو ہے زخمی پڑے ہوں. یہ کس قسم کی ہینڈلنگ ہے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو بالکل مس ہینڈل ہوا ہے. جو نوبت آپ نے سب نے دیکھی کہ وہاں کلیشز ہونا شروع ہو گئے, ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی جھگڑا اور پھر فائرنگ تک چیزیں پہنچی, یہاں تک نہیں پہنچنا چاہیے تھا. دیکھیں اس طرح بالکل ان کو انگیج کرنا چاہیے تھا. جو معاملات ہیں وہ ٹیکنیکل نوعیت کے ہیں, معاشی نوعیت کے ہیں, اور اس کے اندر دیکھیں جو بات چیت ہے وہ ٹیبل پہ ہوگی. اور یہی کل جو ہے وہ میٹنگ پرائم منسٹر نے بلا لی ہے, جس کے اندر فیڈرل گورنمنٹ کے بھی لوگ ہوں گے, جس کے اندر دیگر اور جو جماعتیں ہیں ان کے بھی لوگ ہوں گے, اور پھر ان کی آزاد جموں کشمیر کی گورنمنٹ کے بھی لوگ ہوں گے. تو بالکل اس کو جو ہے ایک میرٹ کے اوپر دیکھا جائے گا, اور ہمارے لیے بڑا یہ ضروری ہے کہ آزاد جموں کشمیر میں پیس بھی ہو, لیکن ہمیں اکنامک سٹیبلٹی کو بھی انشور کرنا ہے, اور ہم نے مستقبل میں اور مضبوطی اور ہم آہنگی کے ساتھ آگے بڑھنا ہے. تو بالکل کل اس کو ہم لوگ وفاقی حکومت جو ہے ایک بہتر طریقے سے ٹیبل ٹاک کرے گی, اور انشاءاللہ ہم سلوشن پہ پہنچیں گے. جو بات ابھی سینیٹر صاحب کر رہے ہیں, دیکھیں مجھے افسوس ہوتا ہے جو سیاسی کلچر تباہ کیا پاکستان کی سیاست کا خان صاحب نے, جو نفرت کی سیاست انہوں نے سکھائی, یہاں تک کہ مدینہ میں نعرے لگوائے سیاسی, اور پھر ان کی وہاں لوگوں کی گرفتاریاں ہوئی پی ٹی آئی کے لوگوں کی, ان کو بھی میاں شہباز شریف نے چھڑوایا. جو ایک پولیٹیکل ڈیبیٹ تھی آپس میں حکومت اپوزیشن کی, اس تعلق کو دشمنی میں کنورٹ کرنے کا جو کریڈٹ اور تاج جو ہے وہ خان صاحب کو جاتا ہے. پھر چلے یہ تو سیاسی ماحول تھا نا, انہوں نے تو 2-4 سٹیپ آگے لے کے انتشار بھی پھیلانا شروع کر دیا, یعنی کہ ریاست کو چیلنج کرنا شروع کر دیا اور کہا کہ میں ریاست سے بھی بڑا ہوں, میرے خلاف اگر اریسٹ وارنٹ ہوگا تو میں پتلاؤ کروں گا. ڈاکٹر عارف الوی کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے اپنی ایگو مار دی ملک کے لیے, وطن کے لیے. انہوں نے ملک مار دیا. انہوں نے ریاست کو کہا مجھے گرفتار کرو گے میں پیٹرول بم ماروں گا, میں اسلام آباد آؤں گا تو میں اسلام آباد کو جلا دوں گا, میں پی ٹی وی پہ حملہ کروں گا, میں ریڈیو پاکستان پہ حملہ کروں گا, میں 10 فوجی تنصیبات کے, مجھے اگر پکڑو گے ریڈ لائن کراس کرو گے تو میں 10 فوجی تنصیبات بھی جلا دوں گا, اور اگر مجھے دوبارہ گرفتار کیا تو پھر میں اس کے بڑھ کے میں آپ کے سامنے آؤں گا. تو یہ خان صاحب کی سیاست ہے, اور ان کی جو اصل جو چہرہ, جو گھنونا چہرہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ کرپشن پرسیپشن انڈیکس میں کرپٹ ترین حکومت تھی. They were the corrupt ترین حکومت in the recent history of پاکستان, اور ان کی آپ باتیں سن لیں تو وہ ختم ہونے کو نہیں ہے. دہلے کا اب یہ این آر او مانگ رہے ہیں, یہ چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے توشہ خانہ ختم ہو جائے, کہ وہاں ہمیں این آر او مل جائے. 190 ملین پاؤنڈ کی جو انہوں نے کرپشن کی وہاں ان کو این آر او مل جائے. انہوں نے جو دیگر سائفر کیس کے اندر جو ملک کے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی دھجیاں اڑائیں وہاں این آر او مل جائے. ہر جگہ یہ ہے دشمن اس کو استعمال کر رہا ہے, بھارت اس کو استعمال کر رہا ہے, اچھا خاصا یوز کر رہا ہے. حالانکہ عوامی ایکشن کمیٹی یہ کہہ چکی ہے کہ پاکستان ہمارا ہے, ہم پاکستانی, وہ بھی یہ کہہ چکے ہیں, لیکن یہ چیز استعمال ہو رہی ہے بھارت کی طرف سے. نہیں دیکھیں, بھارت نے تو آبویسلی بدقسمتی سے بھارت تو ہماری جو بھی کمزوری ہے, یا کہہ لیں جو ہماری تھوڑی سی یہاں معاملات اگر مشکل کے اندر جاتے ہیں تو انہوں نے اس کو بڑھا چڑھا کے جو ہے اس کو ایکسپلوئٹ کرنا ہے. اور بدقسمتی سے ہمارے ملک کے اندر بھی ایسی فورسز موجود ہیں جو اس چیز کو ایکسپلوئٹ کرنا چاہتی ہیں. لیکن دیکھیں, میں نے آپ کو بتایا کہ بجلی کا معاملہ جو ہے وہ بالکل میرٹ پہ طے ہوگا. وہ اس کی ایک اکنامک لاجک ہے, ٹیکنیکل لاجک ہے, ان کے بیٹھ کے ہم ان سے ڈیبیٹ کریں گے. سستے آٹے کے اوپر بھی ہم ان کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کریں گے. جہاں وفاق کی ذمہ داری ہے ہم 2 قدم آگے پائے جائیں گے, پیچھے نہیں ہوں. رائٹ صاحب, ویری کوئک مائنڈ. مجھے ایک بات بتائیں, یہ جو ابھی آزاد کشمیر میں جو ہوا ہے اس میں جو پولیس اور عوام کے درمیان میں جو جھڑپیں ہوئی ہیں ان کو یہ لوگ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ ان لوگوں نے ان کو اسی طریقے سے ہینڈل کیا جیسے ان لوگوں نے پی ٹی آئی کو پنجاب میں ہینڈل کیا. ایک منٹ رانا صاحب, ایک منٹ مجھے بول لینے دیں, میں خاموش رہتا ہوں, آپ بھی خاموش رہیں. جس طریقے انہوں نے پی ٹی آئی کو ہینڈل کیا 25 مئی سے لے کر 9 مئی تک,
یہ ساری چیزیں ادھر بھی یہی کر رہے تھے. وہ ہر چیز بالکل نہیں اسی طریقے سے، ہر چیز اسی طریقے سے کریں. ان کا مائنڈ سیٹ ایک ہی ہے. رہی بات یہ کہ یہ کہہ رہے کہ انڈیا خود کہتا ہے کہ انہوں نے نواز شریف پہ انویسٹ کیا ہوا ہے. میں نے تو نہیں کہا. چلیں حسین صاحب وقت ختم ہو گیا، بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا. رانا صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائن پروگرام ایز ویل. آخر میں ہم بات کریں گے کچھ غزہ کے حوالے سے. غزہ کی جو اب تک کی فگرز ہیں وہ بڑی حیران کن، پریشان کن اور انتہائی افسوسناک ہیں، اور وہ اس لیے ہیں بیکاز ابھی تک ہمارے پاس یورو میڈ والی فگرز میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں، وہ 23 اپریل 2024 تک کی ہیں. اس ٹائم پر 42,510 لوگوں کو شہید کیا جا چکا ہے اور انجرڈ جو ہیں تقریباً 80,000 ہو چکے ہیں. میں اس ٹائم مصر سے ہو کر آئی ہوں. رفح بارڈر پہ ہم نے جانے کی کوشش کی، وہاں ہمارے جانے کے فوری بعد بمباری ہونا شروع ہو گئی اور وہاں جانا پاسبل نہیں رہا. اس ٹائم پر ایڈ روکی ہوئی ہے، لوگوں کو بلکتے ہوئے اور پیاس اور بھوک سے مرنے کے لیے چھوڑا جا رہا ہے اسرائیل کی طرف سے، اور جو فیول کا ٹینکر بھی آ رہا ہے اس کی طرف بھی اٹیک کیا جا رہا ہے. تو میں آپ سے گزارش کروں گی، جو میں صورتحال ادھر دیکھ کر آئی ہوں اس کے بنیاد پر، کہ فلسطینیوں کے لیے دعا کریں، آواز اٹھائیں. ہر ایک آواز اس ٹائم پہ انتہائی ضروری ہے، ان کو ضرورت ہے اس آواز کی. انیکا نثار کو اجازت دیں، اپنا بہت رکھیے گا. اللہ حافظ.